ਆਇਆ ਨਹੀਂ ਹਜੇ ਉਹਨੇ ਪਿੱਛੇ ਆਉਣਾ ਹੈ ਛੇ ਛੇ ਮਹੀਨਿਆਂ ਦਾ ਨੌਕਰੀ ਕਰਦਿਆ ਇਹਨੂੰ ਇਹ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਕੌਣ ਹੈ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਆਉਣਾ ਮੈਂ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਨਹੀਂ ਇਹ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਦੇ ਖੁਸੇ ਗੰਢ ਦਾ ਮੂੰਹ ਨਾਲ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਆ ਰਹੇ ਹੈ ਬਾਦਲ ਬਾਮਲਾਜ਼ਾ ਹੋਸ਼ਿਆਰ ਵਕਤ ਕੇ ਸ਼ਹਿਨਸ਼ਾਹ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾ ਰਹੇ ਹੈ ਓਏ ਆ ਜਾ ਓਏ ਅਕਬਰ हम शहंशाह हैं हम मुगल आजम हैं और सलीम हमारा बेटा है झूठ तारीख के वर्क उलट कर देखो सलीम हमारा ही बेटा है सरकार तारीख है तो बड़ा रश है हत्या दफ गुफ्तार तुम्हारा गुलामों में नाम आता है क्योंकि हम शहंशाह हैं हम मुगल आजम हैं और सलीम हमारा बेटा है ये सानू लिख के दे दे ताकि से छुपा के अगे वंडिए और थले लिखिए जेड़ा पढ़े सौ अगे वंडे बल्कि तख्तियां सानू लिखा दियो असी अपने गल च पा लईए सलीम हमारा बेटा है खामोश कुत्ता अगर हमें आज कोई ना हंसा सका
ہم اس کی گردن قلم کروا دیں گے۔ عالم بنا تہاڈے گوڈے کتھے جے؟ شہنشاہ اے تہاڈیاں پنیاں نے یا کسے دا بچہ لکائے آ جی؟ ہمیں ہسایا جائے سرکار، رحم کرو۔ چلا وزیر بغلول۔ جی سرکار۔ ہمیں یہ بتایا جائے تم نے جوتا کیوں اتارا؟ اسی سوچے شہنشاہ مرتے جانا ہی تیری جوتیاں ہی پھیر لیے۔ مرزا۔ جی حضور۔ تم نے جوتا کیوں اتارا؟ یہ ہوئی پروگرام سی، میں کوئی تہاڈے کول منڈانا تھوڑا سی۔ خاموش وزیر بغلول۔ جی سرکار۔ ہمیں یہ بتایا جائے کہ ہماری رعایا میں ہم سے سب خوش ہیں؟ سرکار تہاڈے خلاف سازش ہو رہی ہے۔ وہ کیا؟ اب پچھلے چونک پنجی بندے کہہ رہے سی شہنشاہ چول ہے، میں کہا نہیں، کہنے چول ہے، میں کہا بھائی نہیں، پھر وہ پنجی بندے سن، میں بھی مان گیا ہے، میں کوئی لڑائی تو نہیں سی پاؤنی۔ ہوتے شہنشاہ سلامت تیرا سر قلم کر دیتا جائے۔ وہ کس لیے؟ منو 200 بندے نے کیا بادشاہ کمینہ ہے، بادشاہ کمینہ، میں نہیں منیا۔ شاباش۔ پتہ نہیں وہ منو سچے کیوں لگن ڈایا سن۔ جان کی امان پاؤ تو کچھ عرض کرو۔ امان ہو گجر تو لب رہے ہیں۔ وہ کس لیے؟ وہ کہنے نے سی وہ غلام مار دینی ہے جیڑی ساڈی مجھے دی توڑی کھا جاندی ہے۔ عالم پناہ گجرا نے ہڑتال کرتی ہے۔ وہ کیوں؟ وہ کہندے نے جس چھپڑی ساڈیاں مجھاں نے نہانا ہوندا اوتھے بادشاہ وڑ جاندا ہے۔ حد دے ادب۔ چھپڑ چ وڑ جاندا یار بادشاہ کے سنڈا یار کی سنڈا ہی بھائی سنڈا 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 شہنشاہ سلامت جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں۔ بیان ہو۔ میرا وڈے بھائی حاجی صدیق صاحب دے کار منڈا ہویا ہے، کتوں لبن گئے جی؟ خاموش گستاخ۔ عالم پناہ جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں۔ بیان ہو۔ میرا سر قلم کر دیا جائے۔ وہ کس لیے؟ میں نے کل ملکہ کو نہاتے ہوئے دیکھ لیا۔ شہنشاہ سلامت میرے حوصلے کی داد دی جائے۔ وہ کیوں؟ میں تو انہوں دو وری بے بیٹھا۔ سب سے زیادہ ہمارا حوصلہ ہے۔ وہ کس لیے؟ میں شہنشاہ نو آپ ساتھ میں لاؤنا۔ بادشاہ سلامت جان کے مان پاؤں تو کچھ عرض کروں۔ بیان ہو۔ رات میری دربار میں سے گھڑی چوری ہو گئی، مجھے آپ پر شک ہے۔ ہمیں بتایا جائے وہ گھڑی کتنے کی تھی؟ 250 کی۔ ہمیں معاف کر دیا جائے۔ وہ کیوں؟ وہ اسی 250 دی بیچتی۔ سرکار کتنی واپس کرو؟ برابر بھی نہیں۔ 250 دی بیچتی۔ شہنشاہ سلامت جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں۔ شہنشاہ عالم کچھ عرض کروں۔ بیان ہو۔ گٹر بند ہوئے تو کی کری دا؟ عالم بنا جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں۔ بیان ہو۔ اندروں پانی دا گلاس پڑی۔ اچھا بھائی بادشاہ سلامت باہر ہوٹل والا آیا تانوں گانا کڈن دے۔ وہ کس لیے؟ کہندا بادشاہ روز چاہ لے جاندا ہے، بھانڈے دے کے نہیں جاندا۔ وزیر بغلول۔ جی سرکار۔ یہ چائے والے کا یہاں سے کھوکھا اٹھوایا جائے۔ کھوکھا ہوتا ہے نہیں، سڑک پہ بیٹھا ہے۔ ہمیں یہ بتایا جائے کہ ہمارے باقی کے وزیر کہاں ہیں؟ اندر جوا کھٹن ہے، اندر کم صحیح ہو رہی ہے۔ انہیں دربار میں حاضر کیا جائے۔ جواری وزیر حاضر ہو۔ چلے چلے خانہ خراب کا۔
جاتے ہیں تیری تو بادشاہ پوچھے گا تو بادشاہ پوچھے گا بادشاہ سلامت اس کے ساتھ شادی کر کے تو میرے نصیب سڑ گئے ہوا کیا ہے شہنشاہ عالم جان کمان پاؤں تو کچھ کہوں بہن ہو انہیں چوہے چ میری بڈھی جیت لئی ہے وہ تو مینو کہہ دے بھن کہو جی میں بھن کہہ دتا تو مینو بڈھی تسی دو گے ہم خوش نصیب جیتے ہیں اور ہارا کون ہے میں باد نصیب جی ہم تم سے پوچھتے ہیں کنیز جی تم ان دونوں میں سے کس کے ساتھ رہنا پسند کرو گی میں ان دونوں میں سے کسی کے ساتھ ہی رہنا چاہتی ہوں بس ٹھیک ہے جب تک اس بات کا فیصلہ نہیں ہو جاتا تو ساتھ کو رہیں گی تو کتے چلا ہے میں کنیز لائی مسیح تو منجی لے ہوا یار آج سے تم ہماری شاہی کنیزوں میں رہو گی اچھا شاہی کنیزوں میں اسی سے گھبرائے گیا تھا بادشاہ سلامت ملکہ عالیہ نو منع کرو وہ کس لیے مینو کہندی ہے پشتو فلم لے آ کے دے وزیر بغلول جی سرکار پشتو فلم کا انتظام کیا جائے کرایہ تھوڑا پیو دے گا وہ پہلے بھی دینے کرایہ بچایا جائے اور ملکہ کو پشتو فلم گھر میں دکھا دی جائے وہ کیسے بادشاہ سلامت اسی آپ دو سٹیپ کر کے وہا دیو خاموش وزیر بغلول جی سرکار ملکہ عالیہ کو دربار میں بلایا جائے ملکہ عالیہ نو باج بلانا اے دیکھو دربار کی جتی با کے نہیں آیا میں کی کرا میری جتی بادشاہ نے بھائی ہمیں معاف کر دیا جائے کر دیا ہم واپس کر دیں گے کر دیں یوں ہے یوں شکریہ ملکہ عالیہ کو بلایا جائے بہادر باملیزہ ہوشیار ملکہ عالیہ تشریف لا رہی ہے اوے آ جا پر جائی عالم بنا آداب آداب بجا لاتے بجائی جو بجائی جو ہم ملکہ ہیں ملکہ عالیہ ملکہ عالیہ جی عالم پنا آپ نے کھانا کھا لیا جی عالم پنا ملکہ عالیہ کیا ہے پچھلا تھڑا پکا کروا لیا عالم پنا ہم ملکہ ہیں ملکہ عالیہ کیا بات ہے بیربل سنا ہے آپ نے کسی درباری کا بھی 150 کھا لیا ملکہ عالیہ ہاں میرے خواب میں آئی تھی آپ نے برا کیوں منا لیا کیا بکواس کر رہے ہیں آپ ملکہ عالیہ آپ نے ٹگے سے بیاہ کروا لیا غصہ نہ کیا جائے ملکہ عالیہ شہنشاہ یار ٹکا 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 بادشاہ سلامت جان کی ایک مرتبہ پھر پہچان کراؤں تو کچھ عرض کروں بیان ہو اے جڑی تہاڈی موٹی جی کنیز نہیں کون سی اے جڑا بڑا ٹھنڈی استری ورگا موئے کون سی اے تے راہ اسے سامنے لایا جائے اینو سامنے لیاؤ بادشاہ دی تو ہن نہیں مڑتی کیا کہتی ہے یہ بادشاہ سلامت اے مینوں پوری پوری بھی نگاہ نہ ویکھ رہی ہے اس کی بات کا غصہ نہ کیا جائے اے سارے نو اس طرح ویکھ دی سب یہی سمجھنا سامنے ویکھ دی حالانکہ ٹیری ہے بادشاہ سلامت او نہیں ہو او کپڑا ویکھن والی پٹھانی اے ہاں اے جے تے چکے سوچر کا منہ ہاں اے تانوں دل چ گالا کڈ دی جے ہیں او کوئی گل نہیں ہے خسرا منہ تے کڈتا ہے خاموش کستار عالم پنا کیا بات ہے آپ اتنے پریشان کیوں ہیں ہمارے تخت و تاج کی عظیم و شان ملکہ ہم واقعی بہت پریشان ہیں اٹھ بے بھائی ہمارے کاندھوں پر سلطنت کا بہت بوجھ ہے وہ سارا بادشاہ ہی ہم یہ بوجھ اٹھا لے تو غنیمت ہے ہمیں نہ دن کو چین ہے نہ رات کو چین یونس خان کیا کریں عالم بنا آپ اتنے پریشان ہیں اور ہمیں پتا نہیں ہے وزیر بغلول جی سرکار جشن کا انتظام کیا جائے بدتمیز گستاخ تمیز نے تمہیں کس قسم کا بچے آ گیا بتاؤ کی ہویا وزیر چغلی بادشاہ سلامت باہر کچھ بچے کٹھے ہوئے نے کیا کہتے ہیں کہندے نے رچ دا تماشا ویکھنا ہے انہاں نوں جا کے دس کے بادشاہ تھکیا ہے آ جا انہیں روک انہاں نوں آ رہے ہیں خاموش گستاخ
بادشاہ سلامت باہر ایک فریادی آیا اور فریاد کرنا چاہتا ہے، اسے دربار میں حاضر کیا جائے۔ فریادی حاضر ہو پہلیا، دہائی ہے دہائی ہے، بادشاہ سلامت دہائی ہے۔ کیا ہوا؟ ہمیں آپ کے اس دربار میں ایک کنیزا سے عشق ہو چکا ہے۔ ہیں؟ ملکہ دا نہا لے گئی دیکھ لی، کنیزا کیا ہے؟ کنیزا حد ادب، فریادی جی علی جا ہمیں بتایا جائے وہ کنیز کون ہے؟ پیچھے کھلوتی اوے میسلی نہیں، تو اودے نال عشق کرنی ہے؟ نہیں تو اودے نال عشق کرنی ہے، مامے نوں دسیا بھی نہیں ہو اینے، تینوں نہیں دسیا؟ نہیں عشق کرنی اودے نال؟ جی ڈب کے مر جاؤ۔ کیا ہوا؟ وہ باہروں آ کے پھسا گیا ہے، وہ کل پاؤنڈ سن۔ ہاں تو فریادی جی علی جا تم اس کنیز سے عشق کرتے ہو؟ سچی پوچھی وزیر بغلول؟ جی سرکار۔ اس کنیز سے بھی پوچھا جائے کہ یہ بھی محبت کرتی ہے یا نہیں؟ خود نہ محبت کرنی ہے جی تو میرا 500 دے واپس کر۔ دو باری مالا 500 دیتا ہے لوگ، میں ویاہ کرا گی تیرے نال۔ وزیر بغلول مزاق بنایا جو حوصلہ کیا جائے۔ کیوں جی؟ اسی بھی اتھوں لکھا روپیہ لینا ہے بادشاہ دے پچھلے بھی لیندے۔ ہاں جی کرتی ہے پیار۔ ٹھیک ہے اگر تم پیار کرتی ہو تو فریادی جی علی جا یہ کنیز ہم تمہیں عطا کرتے ہیں۔ یہ بچی ہم دیتی ہے؟ ہاں سانو نہیں دینا سی تیرا پیو مارے عالم پنا یہ ظلم ہے۔ کیوں؟ انہوں ایک کڑی دیتی جی، ہاں مینو ایک گسرا ہی دے دیو یار۔ اکیو تیرے بجے حد ادب، حد ادب۔ شہنشاہ سلامت جان کی امان پاؤں تو کچھ عرض کروں۔ بیان ہو۔ وہ سب تو پرلی کنیز منو دے دیو۔ او جنہ پٹھانا دی جتی ورگا منہ ہے اب وہ کنیز مجھے دے دی جائے۔ اس لیے میرے کمرے جو چین نہیں نکلن دا ہے۔ اب بے وقوفا چین کڈنے تے بادشاہ لے کے جا۔ بلے سیانے چین لڈیاں پہن ساڈا منڈا لب گیا لب گیا۔ خاموش۔ بادشاہ سلامت ساریاں کنیزا منڈو نا، اگلے مہینے دبئی بھی جانا ہے گروپ لے کے۔ ہاں تو فریادی جی علی جا اگر تم واقعی محبت کرتے ہو تو تمہیں اپنی محبت کا ثبوت دینا ہوگا۔ وزیر بغلول جی سرکار انہیں انعام و اکرام سے نواز دیا جائے۔ بچی دیتی اور کی دے دیئے اور نالو دو تلوار نے دے دیو۔ انعام دیا جائے۔ ٹھیک ہے تمہیں شاہی محل میں رہنے کی اجازت ہے۔ بادشاہ سلامت ہوئے ہوئے بادشاہ سلامت کمرے موقع نے پیچھے ورکشاپ ہے۔ ملکہ عالیہ کیا ہے ہمیں بھی یہاں رہنے کی اجازت دی جائے۔ عالم پناہ ٹھیک ہے تمہیں بھی اجازت ہے۔ او جی نہیں ملکہ ہوئے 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 یہ پورا دربار کھانا کرنا ہے۔ آسر کمرہ نمبر 6 چلے جو جتھے پچھلے سال قتل ہویا سی۔ عالم پناہ ہمیں تنہائی میں آپ سے کچھ بات کرنی ہے۔ تک لیا چلو بھائی اسی کر دیے گلا کرنی ہے۔ نہیں موٹیے مشین لا بادشاہ دے کپڑے دھونے۔ بٹ بادشاہ آپ لوگ کیوں نہیں گئے؟ اسی کو جائیے یار بادشاہ کہن دے نکل اونوں بھی بھیجو ملکہ دا بڑا بڑا ہے وہ ہمارا خاص وزیر ہے۔ وہ خاص ہے تے اسی میرا مطلب پترے ہیں یہ کیا ہے سچ بول رہا تھا
عالم بنا ہمارا شہزادہ سلیم ہمارا لخت جگر ہمارا ولی ہے ہمیں بتائیں کہاں ہیں ہم اس کے بغیر بے چین ہیں ہم انہیں دیکھنا چاہتے ہیں عالم بنا ہم دیکھنا چاہتے ہیں ہمارے تخت و تاج کی عظیم و شان ملکہ آپ فکر نہ کریں ہمارا شہزادہ سلیم ہمارا لخت جگر ہمارا ولی ہے ہمارے ایک خاص وزیر کے ساتھ جنگ پر گیا ہے وہ لوٹ کر آتا ہی ہوگا لیکن وزیر خاص تو دربار نہیں ہے سرکار عالم بنا وزیر بغلول جی جی آپ کیا کہہ رہے ہو ہم سچ کہہ رہے ہیں اگر ایسی بات ہے تو وزیر خاص کو دربار میں حاضر کیا جائے بادم بادم ہوشیار وزیر خاص تشریف لا رہے ہیں حاضر ہو جائے بیلیا وزیر خاص کو بلایا جائے مجھے کس لیے بلایا گیا وزیر خاص بتا کرایا کرو جی بادشاہ سلامت مجھے کس لیے یاد کیا گیا ہے آپ کو اس لیے بلایا ہے وزیر خاص کہ ہمارا ولی عہد شہزادہ سلیم ہمارا لخت جگر آپ کے ساتھ جنگ پر گیا تھا لوٹ کر نہیں آیا کیا ماجرا ہے بادشاہ سلامت کوئی ایک کوئی ہوئے دے دانوے دسا اور جانے نا دے کتے آئے ہوئی ہے اور تو آنے نا دے روز ہوئی ہے نا حد دے ادب حد دے ادب اچھا جی ہمیں بتایا جائے اور جناب جیڑی بھوئی تسی پیدی سی نا اور تی گدار تے ادی بیمار نکل آئی ادینے ادے دینے نا یہ سارے گدار نے وزیر خاص جی جناب یہ لبلٹی کیا ہے بس جی تاجے دو چکر لاؤ دے بس بادشاہ سلامت اے باہر ایک منڈا بڑی گستاخی کر رہے تھی کہندا تیرے بادشاہ دا منہ نا نیلے گنبد چ ہے میں نے چلے وہ تھا میں کیا بکواس کر رہے شاباش او تے تو بیٹھا بادشاہ سلامت ایک بندہ تاڈے لئی تھری پیس نہیں بھرن دے کون تھا دو تمبو ایک نال اے میرے خیال شہین صاحب ہونے نے نہیں بادشاہ سلامت تاڈے تے درزی نے اعتراض کیتا کیوں درزی نے کہیا جی جنے پیسے سوٹ لے دے تیرے اونے تے میرے ہتھوں لگ رہے تھے رکشا کرونا پہنا ہاں نہیں ہارا گیا وزیر خاص ہاں جی ہمیں باتوں میں الجھایا نہ جائے اچھا جی ہمیں سچ سچ بتایا جائے کہ ہمارا ولی عہد کیوں نہیں آیا بادشاہ سلامت اچھے ہو جڑے بندے ہو جی گلاں کرتے نا تسی انہاں دے منہ تے کھچ کے چھتر مارو سمارٹ ہو جاؤ ہاں سمارٹ ہو جاؤ جی ہاں لو والی مشین جو نام لو بالکل سمارٹ ہمیں بتایا جائے اور ڈاکٹر تم نے دسے نہیں سرکار اپنے بیٹے کی تلاش میں آپ خود جائیں گے ٹھیک ہے ملکہ عالیہ جی عالم پناہ آپ فکر نہ کریں ہم اپنے لخت جگر کو خود ڈھونڈنے کے لیے جائیں گے وزیر بغلول جی سرکار ہمارے جانے کے لیے سواری کا انتظام کیا جائے سواری کا انتظام نہیں ہو سکتا کیوں جڑے ہاتھی دے تسی سفر کردے سی وہ رات کا مر گیا ہے وہ تا لگ ٹوٹ گیا سی وہ مردہ مردہ تو ماوا پیڑا دی گالا کٹن دیا سی تو دوسرے ہاتھی کا انتظام کیا جائے وہ مردہ مردہ باقی دن منع کر گیا اور تیار ہے پرابلم علی کی نکالے اب آشن چنچی کرا دے وزیر بغلول جی سرکار وزیر خاص کو بتایا جائے کہ چنگ جی نے ہمارے ساتھ کیا زیادتی کی تھی ماجرا بیان کیا جائے بس شہن شاہ نے کوئی ریاستی سیر کرنی سی میں چنگ جی علی نے گل کر لئی وہ کہنا شہن شاہ سلامت پیچھے بیٹھ جاؤ بس انہوں نے ایک پیر رکھا ہے دوسرا انہیں منگیا نہیں شہنشاہ تھلے تے چنگ جی اتے شہنشاہ تھلو گئی جان سلیم ہمارا بیٹا ہے وہ چنگ جی اللہ اتو گئی جان نہیں میرا منڈا ہے اوہ دی اے چورت انہیں کیا سلیم تھا
جائے با ادب با ملاحظہ ہوشیار شہنشاہ سلامت اپنے فرزند کو تلاش کرنے کے لیے جا رہے ہیں چل یار نکلیے چل یار چیز تو لے رکھا دی یار چل جانا کل تے پیدل چلنے یار چل نکلیے میں کہ ملکہ کیا ہے او تے بادشاہ نو ہک کے لے گئے تمیز سے بات کرے ہم ملکہ اوہی کٹ اوہی ٹرلی اوہی کپڑے کٹ میرا پانی دا حد دے ادب ہم ملکہ ہیں مینوں ہی پتہ جی میں کہ ہم تمہیں کچھ انعام و اکرام دینا چاہتے ہیں
وزیر بغلول جی سرکار 50 روپے ادارے دے دے اودے چ 50 تسی رکھ لو 50 مینوں دے دیو آتی ادب صاحب عالم آپ کا آ جانا ہی بندے کے لیے تحفے سے کم نہیں رہے تھے بچے کیا بات ہے اے کام ہوندا صحیح کڑیاں دا ضرورت نہیں پیسے دی کیا بات ہے مزہ آ گیا وزیر بغلول جی سرکار لوگ تو حسین منجن کرتے ہیں تم نے بہن منجن کی ہے آپ نے تو میرا ذائقہ ہی برباد کر دیا صاحب عالم جی بندی کو آپ اجازت دیجیے اجازت ہے صدقے کون ہو تم ہمیں بڑا خوار کیا تم نے بلکہ کھچل کیا ہے بندی کو نادرا کہتے ہیں او شناختی کارڈ تم بناتی ہو نادرا کے شناختی کارڈ 31 دسمبر آخری تاریخ ٹڑڑم کیا نام ہے تمہارا بندی کو نادرا کہتے ہیں بندے کو نادر دن نہ کہتے ہیں حد ادب وزیر بغلول آج سے پہلے تمہیں کبھی دربار میں نہیں پایا حضور بجا فرماتے ہیں میں ایران سے آئی ہوں ایرانوں آ رہی ہوں ایرانوں تو کڑیاں انجا ہوں نہیں ہیں جی میں نیرے چی شاہ پر ہوں دیرے یارو بندہ تے لبو جڑے بچیاں ادھر نو چھٹن دے بس جدوں دا تیرا ماما گیا نا ادھر دا بل تو ہے حد ادب تشریف رکھیے صاحب عالم شکریہ یار تو شہزادہ تو نال ہی دعانے لا لینا تو تمہیں کیسے پتا چلا کہ ہم ہی شہزادہ سلیم ہیں حضور کی حرکات سے ہمیں اندازہ ہو گیا کہ صاحب عالم آپ بھی ہو سکتے ہیں تم تے نہیں دسیا یار کدا اسی نہیں دسیا وا آپ نہ تو بھائی ہو آئی ہوے اتے ہتا اس گیٹ پہ تمہاری ڈیوٹی ہے اس گیٹ پہ تمہاری کوئی اندر نہ آنے پائے کیا کام کر رہے ہیں اسی وزیر اس کام لئی ہوئے ہیں اگر یہ کام کرنا سی تے وزیر ضرور بننا ہے جوان ہوا کلا تو نہیں ہوا یہ بچی ہوئے بندہ پیو تو نہیں مانتا تنا کہ کس نے کڑی آئے اسی بار اسی بار ہمارے پاس لیلا ہمیں یہی رہنے دیجیے کچھ نہیں ہوتا ہے ہمیں چاکا ہی ہوتا ہے ہمارے پاس آئیے صاحب عالم ہمیں زمین پہ رہنے دیجیے ہمیں آسمان میں مت اڑائیے ہم تمہیں اڑانا چاہتے ہیں ہم چاہتے ہیں کہ تم آسمان کی بلندیوں کو چھو لو ہمارے ساتھ اس تخت پہ بیٹھ کے اصل مسئلہ دس ہویا کی ہے اسی تیرے پیو دے نوکر ہیں منٹ منٹ بعد آئیے
دیاں چیخاں ہی ماری جان رہی تخلیہ اب ہمارے پاس آئیے بغیر چیخ کے محل میں کام کرتے ہیں محنت مزدوری کر کے اپنا پیٹ پالتے ہیں اور آپ کے پورے محل کے پودوں کو
قد چھوٹا ہے، ایک بات کان کھول کر سن لو، آج کے بعد پورے دربار کا پانی تم بھرو گے۔ اپنی ششتر یاد کرانا میں نوٹا
ਅੱਖਾਂ ਦੀ ਬਰਸਾਤ ਹੋ ਜਾਏਗੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਇਹ ਆਪਣੀਆਂ ਸਿਸਟਰਾਂ ਨੂੰ ਦੋਵਾਂ ਨੇ ਚੇਤੇ ਨਾਲ ਯਾਦ ਕਰਵਾਉਣਾ ਹੈ। ਓਏ ਆਪਣਾ ਸ਼ਾਸਤਰੀ, ਮੈਂ ਕਿਹਾ ਜੀ ਇਹ ਲੋਹੇ ਦਾ ਭਾਈ ਹੈ, ਇਹ ਲੋਹਾ ਦੇ ਕੇ ਬਿੱਲੀ ਕੋਲੋਂ ਲਿਆ, ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਮੂੰਹ ਤਾਂ ਵੇਖ, ਇਹਦਾ ਬੜਾ ਡੁੱਲੀ ਚੁੰਮੀ ਵਰਗਾ ਮੂੰਹ ਅੱਜ ਕੱਲ੍ਹ ਲੱਗਦਾ, ਦਾਈ ਨੇ ਜੰਮਦੇ ਇਹਦੇ ਫੁੱਲਾਂ ਤੋਂ ਸਲੀਪਰ ਮਾਰੇ। ਔਰ ਆਪਣਾ ਵੀ ਮੂੰਹ ਵੇਖ, ਉਹ ਕਿਵੇਂ ਬੰਦਾ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਕੋਈ ਨਾ ਬਗੈਰ ਤੇ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੂੰਹ ਬਣਦਾ, ਔਰ ਇਹੋ ਜਿਹਾ ਮੂੰਹ ਉਦੋਂ ਬਣਦਾ ਜਦੋਂ ਦੋ ਸਾਲੇ ਨਾਲ ਬੈਠੇ ਹੋ, ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੋ ਜਾਓ ਯਾਰ। ਆਪਣੀ ਸਿਸਟਰ ਨੂੰ ਯਾਦ ਕਰਵਾਉਣਾ ਹੀ ਤੂੰ? ਅੱਛਾ ਜੀ, ਸਮਝ ਤੇਰੀ ਸਿਸਟਰ ਕਹਿ ਰਹੀ ਕੀ, ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਛੱਡਣਾ ਕੋਈ ਜੱਗ ਤੇ ਜਵਾਨ ਸੱਜਣਾ, ਸਾਨੂੰ ਤੇਰਾ ਗਾਣਾ ਪਹੁੰਚ ਗਿਆ, ਤੂੰ ਯਾਦ ਕਰਾ ਭਾਈ ਮੇਰੀਆਂ ਤੋਂ ਜੀ ਗੂੰਗੀਆਂ, ਇਹ ਮੇਰੀ ਜ਼ਿੰਮੇਵਾਰੀ ਬੋਲ ਪੈਣ ਦੀ। ਅੱਛਾ ਜੀ, ਛੱਡਣਾ ਕੋਈ ਜੱਗ ਤੇ ਜਵਾਨ ਸੱਜਣਾ, ਸਿੰਧੀ ਹੋਵੇ ਭਾਵੇਂ ਹੋਵੇ ਕੋਈ ਪਠਾਨ ਸੱਜਣਾ, ਇਹ ਬੋਲ ਤੇਰੀਆਂ ਸਿਸਟਰਾਂ ਦੇ ਨੇ ਜੀ, ਹੁਣ ਤੇਰੇ ਵਾਲੀ ਤਾਂ ਜ਼ਰਾ ਮਾਯੂਸ ਦਿਆ ਬੋਲ ਹੈ। ਉਹ ਕੋਈ ਆਪਣਾ ਹੋਵੇ ਤੇ ਜਲਦੀ ਨਹੀਂ, ਤੂੰ ਆਪਣੇ ਘਰ ਦੇ ਹਾਲਾਤ ਸੁਣਾਉਣ ਲੱਗ ਪਿਆ, ਸਾਡੀਆਂ ਬੱਚੀਆਂ ਨੇ ਇਹਦੇ ਲੈ ਕੇ ਨਿਕਲੀਆਂ ਨੇ, ਮੈਂ ਸੁਣਿਆ ਕਿ ਜਵਾਨ ਦੀ ਗੱਲ ਹੋਈ ਹੈ, ਉਹ ਤੂੰ ਕਿੱਧਰ ਆਇਆ ਓਏ, ਯਜ਼ੀਦ ਓਏ ਪੱਤਨੀ ਦਾ ਓਏ ਭਾਈ, ਉਹ ਯਜ਼ੀਦ ਦੇ ਮੁੰਸ਼ੀ, ਇੱਧਰ ਕੀ ਲੈਣ ਆਇਆ, ਇੱਧਰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਬੋਲਦਾ, ਬੋਲ ਬੋਲਿਆ ਬੋਲ, ਇਹਦੇ ਅੱਗੇ ਕੀ ਬੋਲਾਂ ਯਾਰ, ਇਹ ਦੰਦੀ ਐਸੀ ਥਾਂ ਤੇ ਵੜਦਾ ਹੈ। ਸਲੀਮ ਦਰਬਾਰ ਵਿੱਚ ਤਸ਼ਰੀਫ ਲਾਏ,
साहिब आलम, आपको अंदर मलकारिया बुला रही हैं।
ਯਾਰ ਜਦੋਂ ਵੀ ਕੋਈ ਕੰਮ ਆਉਂਦਾ ਨਾ ਤੇ ਵਿੱਚ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਇਹ ਮੇਰੀ ਵਾਰੀ ਵੀ ਆ ਜਾਂਦੀ ਹੈ। ਅੱਛਾ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਕੀ ਗੱਲ ਹੈ, ਮੇਰੀ ਹਰੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਯਾਰ। ਅਨਾਰਕਲੀ ਹਮ ਇੰਤਜ਼ਾਰ ਕਰੇਂਗੇ। ਜਲਾਲਾਮ ਅੰਮੀ ਹਜ਼ੂਰ ਨੇ ਮੈਂ ਕਿਉਂ ਯਾਦ ਕੀਤਾ, ਹਾਲਾਂਕਿ ਹੁਣੇ ਅੱਬਾ ਜੀ ਅੰਦਰ ਗਏ ਨੇ। ਇਸ ਲਈ ਤਾਂ ਬੁਲਾਇਆ ਕਿ ਆ ਕੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਮਨਾ ਕਰੋ। ਜਾਓ। ਹਾਂ ਅਦਬ, ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਹਮਸੇ ਆਜ ਕੁਛ ਅਮੂਰ ਮਮਲਿਕਤ ਤੈਅ ਕਰਨੇ ਥੇ। ਤੈਨੂੰ ਫਸਾਣਾ ਮੈਂ। ਅਨਾਰਕਲੀ, ਸਾਹਿਬ ਆਲਮ ਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਤੁਮਾਰੀ ਬਰਬਾਦੀ ਕਾ ਐਲਾਨ ਹੈ। ਜ਼ਮੀਨ ਪਰ ਚਲਨੇ ਕੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰੋ, ਊਂਚਾ ਉੜੋਗੀ ਤੋ ਪਰ ਕਾਟ ਦੀਏ ਜਾਏਂਗੇ। ਤੁਮੇ ਗਲਤ ਫਹਿਮੀ ਹੋਈ ਹੈ ਦਿਲਾਰਾਮ, ਇਹ ਪੈਗਾਮ ਤੋ ਸਾਹਿਬ ਆਲਮ ਨੇ ਦਿਆ ਹੈ, ਇਹ ਬੰਦੀ ਤੋ ਬੇਕਸੂਰ ਹੈ। ਕਾਨ ਖੋਲ ਕਰ ਸੁਨ ਲੋ ਅਨਾਰਕਲੀ, ਸਾਹਿਬ ਆਲਮ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਹਮਾਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਹੈ, ਔਰ ਕੋਈ ਹਮਾਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੋ ਹਮਸੇ ਛੀਨੇਗਾ ਹਮ ਉਸਕਾ ਨਾਮ ਔਰ ਨਿਸ਼ਾਨ ਮਿਟਾ ਦੇਂਗੇ। ਮੁਹੱਬਤ ਕੀ ਬਾਜ਼ੀ ਮੁਹੱਬਤ ਸੇ ਕੀ ਕੀ ਜਾਂਦੀ ਹੈ, ਜ਼ਬਰਦਸਤੀ ਸੇ ਨਹੀਂ। ਤੀਰ ਕਿਸ ਪੇ ਚਲਾ ਹੈ ਯੇ ਤੋ ਤੀਰ ਅੰਦਾਜ਼ ਹੀ ਜਾਣਤਾ ਹੈ। ਹਾਂ
ਪਾਣੀ ਲਿਆਉਂਦਾ ਹੁੰਦੇ ਨੂੰ ਮੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਫਿਰ ਰੁੱਕ ਜਾਂਦਾ ਦੋਸਤ ਭੁੱਖ ਬਣਦੀ ਵੀ ਆ ਦੋਸਤ ਇਹ ਹੋਏ ਨਹੀਂ ਬਾਗਲੇ ਦੇਖੂ ਹਾਂ ਮੈਂ ਓਏ ਇੱਥੇ ਉਂਝ ਵਜ਼ੀਰ ਲੱਗਾ ਮੈਂ ਤੇ ਮੈਂ ਚੌਧਰੀ ਹਾਂ ਹਾਂਜੀ ਇਹ ਚੌਧਰੀ ਹੈ ਪਹਿਲਾ ਚੌਧਰੀ ਹੈ ਜਿਹੜਾ ਆਪਣੀਆਂ ਮੱਝਾਂ ਐਂ ਚੋਦਰ ਉਹ ਤਾਂ ਸਹੀ ਗੱਲ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਸਾਰੇ ਵਿਚਾਰੇ ਮਸਕੀਨ ਐਂ ਦੀ ਚੋਂਦੇ ਮੈਂ ਇਕੱਲੇ ਚੌਧਰੀ ਆਕੜ ਕੇ ਭੈਣ ਮੇਰੀਆਂ
ਨਹੀਂ ਹੈ ਮੇਰੇ ਪੂਫ ਹੈ ਤੂੰ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਦੇ ਚੱਕਰ 'ਚ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਤੈਨੂੰ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਉਹ ਅਨਾਰਕਲੀ ਨੂੰ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਨਹੀਂ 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 ਹਾਂ ਹਾਂ ਨਹੀਂ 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 ਉਹ ਸਿਰਫ ਔਰ ਸਿਰਫ ਮੁਝਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ਮੁਝਸੇ ਇਹ ਤੇਰੀ ਭੁੱਲ ਹੈ ਤੇਰੇ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਉਹ ਅਨਾਰਕਲੀ ਨਾਲ ਪਿਆਰ ਕਰਦਾ ਹੈ ਉਹਨੇ ਉਹਦੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਭੜਕਾ ਕੇ ਨਿਕਲ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਬੇਵਕੂਫੇ ਐਵੇਂ ਟਾਈਮ ਜ਼ਾਇਆ ਨਾ ਕਰ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫਸ ਜਾ ਜ਼ਾਤੀ ਕੁਆਟਰ ਹੀ ਮੇਰਾ ਨਾਲ ਤਿੰਨ ਮੰਜੀਆਂ ਮੰਜੀਆਂ ਵੀ ਮੇਰੇ ਕੁਆਟਰ 'ਚ ਇੰਝ ਲੱਗੀਆਂ ਸਭ ਤੋਂ ਉੱਤੇ ਮੰਜੀ 'ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਬੰਦਾ ਸੌਂਦਾ ਉਹਦੇ ਪੈਰ ਭਾਂਡਿਆਂ ਨਾਲ ਵੱਜਦੇ ਨੇ ਮੰਜੀ ਮੰਜੀ ਇਹ ਮੰਜੀ ਕਿਉਂ ਹੁੰਦੀ ਹੈ ਮੰਜੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਪਾਵਾ ਹੱਜੇ ਕਾ ਪਾਇਆ ਨਹੀਂ ਮੰਜੀ ਕਾ ਪਾਵਾ ये पावा क्या होता है जिसमें सेरू ठोकते हैं ये सेरू क्या होता है जिधर दौड़ा बनी दी है ये दौड़े क्या होती है तेनु दौड़ा ना भी नहीं पता नहीं तेनु सारा पता है कुनी है पीछे तू डसके दी है आजा देखे तमीज के दायरे में रहकर बात करें आप जानते नहीं हमें हम दिलाराम हैं तू दिलाराम है ते मैं गंगाराम हूं ਤੈਨੂੰ ਸਹੀ ਕਹਿ ਰਿਹਾ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਫਸ ਬੇਵਕੂਫੇ ਚਿੰਚੀ ਰਿਕਸ਼ਾ ਹੀ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਜਾਂਦੀ ਚਿੰਚੀ ਚਿੰਚੀ ਇਹ ਚਿੰਚੀ ਕੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਤੈਨੂੰ ਚਿੰਚੀ ਦਾ ਵੀ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਦੁਨੀਆ ਤੇ ਆਈ ਹੈ ਨਾ ਹਾਂ ਫਿਰ ਚਿੰਚੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਚਿੰਚੀ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਆ ਕੇ ਬੈਠ ਕੇ ਚਿੰਚੀ ਕੋ ਚਲਾਤਾ ਹੈ ਉਸਕੇ ਪਿੱਛੇ ਫਿਰ ਇੱਕ ਬੰਦਾ ਬੈਠਾ ਹੁੰਦਾ ਹੈ ਹਾਂ ਉਸਕੇ ਪਿੱਛੇ ਫਿਰ ਤਿੰਨ ਔਰਤਾਂ ਬੈਠਦੀ ਹੈ ਹਾਂ ਫਿਰ ਉਸਕੇ ਪਿੱਛੇ ਤਿੰਨ ਮਜ਼ਦੂਰ ਬੈਠਦੇ ਹੈ ਹਾਂ ਫਿਰ ਅਗਰ ਆਪ ਪਿੱਛੇ ਬੈਠ ਜਾਓ ਤਾਂ ਚਿੰਚੀ ਆ ਕੇ ਤੇ ਖੜਾ ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਹੈ ਔਰ ਅਗਰ ਆਪ ਬੈਠ ਜੇ ਤੋ ਫਿਰ ਸਮੂਥ ਚਲਤਾ ਹੈ ਇਹ ਆਪ ਦਾ ਖਿਆਲ ਹੈ ਹਮਾਰਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਫਸਣਾ ਨਹੀਂ ਨਹੀਂ ਜੀ ਨਹੀਂ ਆਪ ਮੁਝ ਪਰ ਆਪਣਾ ਵਕਤ ਜ਼ਾਇਆ ਨਾ ਕਰੇ ਆਪ ਜਾ ਸਕਤੇ ਹੈ ਐਵੇਂ ਚਲੇ ਜਾ ਫਸਦੀ ਗਾ ਨਹੀਂ ਤੂੰ ਤੇਰੇ ਪਿਓ ਦੇ ਨੌਕਰ ਹੈ ਤੇਰੇ ਮਗਰ ਲੱਗੇ ਬੈਠੇ ਆ ਹਸ ਕਿਸ ਬਾਤ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਹੈ ਕਿਸ ਬਾਤ ਦਾ ਨਹੀਂ ਬਸਣਾ ਜਾ ਵੇ ਸਾਡੀ ਬਾਤ ਦਵਾਈ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਤੇਰੀਆਂ ਅੱਖਾਂ 'ਚ ਮੋਤੀਆਂ ਉਤਰ ਆਏ ਬਦਵਾਈ ਮੇਰੀ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਤੇਰਾ ਵਿਆਹ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦੇ ਨਾਲ ਹੋਵੇ ਤੈਨੂੰ ਜਿਹੜੀ ਰਜ਼ਾਈ ਮਿਲੇ ਤੇਰੀ ਰੂਹ ਘੱਟ ਹੋਵੇ ਜਿਹਦੇ ਜੋ ਬਲਮ ਨਜ਼ਰ ਆਉਂਦੇ ਹੋਣ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਵਿਆਹ ਕਰ ਲੈ ਮੇਰੇ ਕੋਲ ਸਾਥੀ ਦੋ ਕੰਬਲ ਹੀ ਸ਼ੇਰਾਂ ਲਈ ਇਸ ਬਾਤ ਦਾ ਗੁੱਸਾ ਹੈ ਨਹੀਂ ਫਸਣਾ ਤੂੰ ਨਹੀਂ ਤੇਰਾ ਪੇੜਾ ਕਰਕੇ ਹੋ ਜਾਣੇ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਤੂੰ ਸੁਬਾ ਸੁਬਾ ਉੱਠ ਕੇ ਪੇਸਟ ਕਰੇ ਤੇਰੇ ਸਾਰੇ ਦੰਦ ਡਿੱਗ ਪੈਣ ਖਾਲੀ ਕੁਥਲੀ ਵਰਗਾ ਮੂੰਹ ਲੈ ਕੇ ਲਗੀ ਫਿਰੇ ਬੇੜਾ ਕਰਕੇ ਹੋ ਜਾਣਾ ਤੇਰਾ ਖਾਨਾ ਖਰਾਬ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ ਅੱਲਾ ਕਰੇ ਵੱਡੀ ਤੂੰ ਨਵਾਂ ਸੂਟ ਸਵਾਵੇਂ ਉਹ ਛੋਟਾ ਹੋਈ ਸਭ ਕੇ ਸਭ ਪਾਗਲ ਹੋ ਗਏ ਮੈਂ ਜੋ ਕਰਨਾ ਥਾ ਵੋ ਕਰ ਦਿਆ ਤੁਹਾਡੀ ਕਮੇਟੀ ਨਿਕਲੀ ਹਮ ਵੀ ਆਪਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ये क्या हो गया सारे महल को सब हमसे मोहब्बत करते हैं कोई हमसे तो पूछे कि हम किससे मोहब्बत करते हैं इसमें हमारा कोई कसूर नहीं पूरे दरबार में पीस तुम ही ठीक हो बाकी तो बड़े नरम पीस आए हैं हम आपसे मोहब्बत करते हैं हम शहजादा सलीम से मोहब्बत करते हैं उन भी करो ਸਾਨੂੰ ਵੀ 5 ਮਿੰਟ ਦਿਓ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਵੀ ਗੱਲਬਾਤ ਕਰੋ ਮੈਂ ਮਨਾ ਨਹੀਂ ਕਰਦਾ ਹਰ ਪਾਸੇ ਪੂਰਾ ਟਾਈਮ ਦਿਓ ਲੇਕਿਨ ਸਾਡੇ ਟਾਈਮ ਤੇ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਆਓ ਬਾ ਹਾਂ ਲੀਲਾ ਹਮ ਨਹੀਂ ਜਾਣਦੇ ਥੇ ਆਪ ਐਸੇ ਵੀ ਹੈ ਹਮ ਕਾਰੋਬਾਰੀ ਹੈ ਹਮ ਤਿਜਾਰਤ ਪਰ ਯਕੀਨ ਰੱਖਤੇ ਹੈ ਔਰ ਆਪਸੇ ਮੁਹੱਬਤ ਕਰਤੇ ਹੈ ਔਰ ਆਪਕੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਲੀਏ ਹਮ ਕੁਛ ਵੀ ਕਰ ਜਾਏਂਗੇ ਆਪ ਹਮਾਰੀ ਮੁਹੱਬਤ ਕੇ ਲੀਏ कुछ भी कर सकते हैं कुछ भी कर सकते हैं आप हमारी मोहब्बत के लिए अपना सर कलम करवा सकते हैं मैं लानत पाऊंगा ऐसी मोहब्बत से जेदे च मुंह ही नहीं होना यार वादा से अपना ਤੁਹਾਡਾ ਪੇੜਾ ਕਰ ਹੋ ਜਾਣਾ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ ਕੱਖ ਨਹੀਂ ਰਹਿਣਾ ਜੇਦੇ ਮਿਲੇਗਾ ਤੁਹਾਡੇ ਪਿੱਛੇ ਮੂੰਹ ਹੀ ਨਹੀਂ ਬੰਦੀ ਆ ਉਹ ਤਾਂ ਅੱਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਦੇਵੇ ਉਸ ਖੁਸਰੇ ਨੂੰ
جی نہیں تیرا بیڑا کر کے ہوا ہے اللہ کرے وحید تے لیلا لوے گھر لے کے ہمیں بکری نکل آئے ساری بند آئی پڑھنا ہی نہیں آتا پڑھنا ہی نہیں آتا دسو
دسو نہیں پڑھنا آتا بھائی تو پڑھ کے دے دے کہن تے ہاں پڑھنا نہیں آتا دسو تم سنا بڑے تک سنا دے اگوں تے نیندر آ جاندی Yeah.
ਆ ਜਾਏ। ਇੱਕ ਤੇ ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਵੀ 24 ਘੰਟੇ ਦਾ ਤਮਾਸ਼ਬੀਨ ਹੋਇਆ ਹੈ, ਮਿੰਟ ਨਹੀਂ ਗੁਜ਼ਰਦਾ ਜਸ਼ਨ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਜਾਏ। ਬਾਦਸ਼ਾਹ ਸਾਹਿਬ ਮੈਂ ਜਾਣ ਕੇ ਮਾਨ ਪਾਉਣ ਤੋਂ ਕੁਛ ਅਰਜ਼ ਕਰੂੰ? ਮਾਨ ਹੋ ਮਲਕਾ ਅਲੀਆ ਰੋਜ਼ ਹਮੇ 100 ਰੁਪਇਆ ਦੇਤੀ ਹੈ। ਕਿਉਂ? ਕਹਤੀ ਹੈ ਕੁਛ ਖਾਇਆ ਪੀਆ ਵੀ ਕਰ। وزن نہیں نہ اٹھایا جاتا، کام نہیں ہوتے مجھ سے محل کے، ہوا کھایا کرو ہوا۔ سلیم کو بلایا جائے۔ اچھی میں سنادا سلیم تشریف لے آئے۔ بادشاہ سلامت 2.50 کے آپ کے پاس؟ اب دے ادب۔ بادشاہ سلامت باہر نہ ہی آیا ہے۔ کیوں؟ کہتا ہے بادشاہ سلامت شیو کرا کے آئے نے، پیسے نہیں دے کے آئے۔ انارکلی کو بلایا جائے۔ انارکلی حاضر ہو۔ بادشاہ سلامت ہم یہ پانی نہیں پلانا چاہتے ہیں۔ اجازت ہے؟ پانی ہے نا، 600 والا تو نہیں پانی ہے۔ تھوڑا نہ چھڑ دی، بادشاہ نے بھی پینا ہے۔ یہ تیری بے خوف محبت، یہ رقص، یہ تیرا خوبصورت انداز بیان یقیناً ہمارے انعام کا مستحق ہے۔ داروغہ زندان لے جائے اس بے باک لونڈی کو، اور قید خانوں کے اندھیروں میں اسے غرق کر دیا جائے۔ شہنشاہ عالم، شاید آپ بھول رہے ہیں کہ یہ ہماری محبت ہے اور ہم اسے مرنے نہیں دیں گے۔ انارکلی، سلیم کی محبت تمہیں مرنے نہیں دے گی اور ہم تمہیں جینے نہیں دیں گے۔ با خدا ہم محبت کے دشمن نہیں، اپنے اصولوں کے غلام ہیں۔ مان سنگھ لے جاؤ شہزادے کو، اور شاہی قید خانے میں سے قید کر دیا جائے، اور انارکلی کو زندہ دیوار میں چنوا دیا جائے۔ تعمیر ہو۔